देखिए दीनी प्रोग्राम पैगाम इस्लाम पाक न्यूज़ पर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व क़ाइदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना इद्दतश शहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौमा खलक़स समावाति वल अर्ज़ मिनहा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिकद दीनुल क़य्यिम फला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व अला अस्हाबि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम हम्दो सना अल्लाह जल्ला जलालुहु व अम्मन वालुहु व अतम्म बुरहानुहु व आज़म शानुहु के लिए हैं, जो पूरी कायनात का खालिक, मालिक और राज़िक है, और जिसके दस्ते कुदरत में कायनात की जान है, जिसके हुक्म के बगैर एक पत्ता भी हरकत नहीं कर सकता, और जो वहदहु ला शरीक होकर हर एक चीज़ पर कादिर है। लाखों करोड़ों अरबों खरबों ला तदाद दुरूद व सलाम हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम रहमत आलम शफ़ी मुअज़्ज़म आदि दो जहां सैयद इंसो जां सयाह लामकां महबूब किबरिया अहमद मुजतबा सैयदना व मौलाना हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनके तफ़ैल रब्बुल आलमीन ने सारी कायनात को तख्लीक फरमाया और अपनी रबूबियत का इजहार फरमाया। सिद्दीक अक्स हुस्ने कमाल मोहम्मद अस, फारूक ज़िल्ले जाहो जलाल मोहम्मद अस, उस्मान दयाए शम्माए जमाल मोहम्मद अस, हैदर बहार बागे खसाले मोहम्मद अस, इस्लाम मा अताअते खुलफाए राशिदीन, ईमान मा मोहब्बत आले मोहम्मद अस। इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम हाज़रीनो नाज़रीनो सामाईन, पाक न्यूज़ HD TV चैनल के ज़रिए और YouTube के ज़रिए मुझे सुनने और देखने वालों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के मेरे बयान का मौजू है ज़िलक़ाद की फ़जीलत। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ज़िलक़ाद की क्या अहमियत है और इस्लाम के अंदर इसकी क्या फजीलत है, मैं इस पर गुफ्तगू करूँगा। दौरान खुतबा कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की जो आयत मुबारक तिलावत की है, इन्ना इद्दतश शहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह, इसका तर्जुमा ये है, ये सूरत तौबा आयत नंबर 36 और 10वें पारे से मैंने ये आयत मुबारक तिलावत करने का शरफ़ हासिल किया है। बेशक महीनों की गिनती अल्लाह ताला के नज़दीक अल्लाह की किताब में 12 है। जब से उसने आसमान और ज़मीन बनाए हैं और इनमें से 4 हुर्मत वाले हैं, ये सीधा दीन है, तो इन महीनों में अपनी जान पर जुल्म ना करो। ये आयत मुबारक का तर्जुमा है जो मैंने आपके सामने बयान किया है। इस्लामी साल का 11वां महीना जो है वो ज़िलक़ाद है। इसे उर्दू के अंदर ज़िलक़ाद और अरबी के अंदर ज़ुल्क़ादा कहा जाता है। ज़िलक़ाद, ज़िलहज और मुहर्रम और रजब। नबी करीम रऊफ़ रहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये 4 महीने जो हैं ये हुर्मत वाले हैं, और ज़माना इस्लाम से कबल भी, ज़माना जाहलियत के अंदर भी लोग इन 4 महीनों का एहतराम किया करते थे। इन महीनों के अंदर जंगो जदाल
قتل و غارت منع تھی۔ ایسا بھی ہوتا تھا کہ کسی کے باپ کو، کسی کے بھائی کو، کسی کے بیٹے کو قتل کرنے والا قاتل جو ہے وہ سامنے پھیر رہا ہوتا تھا، لیکن جب یہ مہینے آ جاتے تھے تو پھر اس مہینے کے اندر قتل و غارت بند کر دی جاتی تھی۔ اور قاد کا معنی ہوتا ہے بیٹھ جانا، اس لیے اس کو ذوالقعدہ یا ذوالقعد کہا جاتا ہے۔ اور اسلام کے اندر یہ 11واں مہینہ ہے، اور حرمت والے مہینوں کے اندر یہ سب سے پہلا مہینہ ہے۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ اسی مہینے کے اندر ابو الانبیاء، جد الانبیاء، 70,000 نبیوں کے باپ سیدنا حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی تعمیر جو تھی وہ فرمائی۔ یاد رہے کہ آپ کی تعمیر سے پہلے 2 مرتبہ بیت اللہ شریف کی تعمیر جو ہے وہ ہو چکی تھی۔ سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اللہ کے فرشتوں نے جنت کے موتی ہیرے جواہرات سے بیت اللہ شریف کی تعمیر فرمائی، اور پھر دوسری مرتبہ صدیوں کے بعد جب حضرت آدم صفی اللہ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے تو بیت اللہ شریف پرانا ہو چکا تھا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، فرشتوں اور حضرت آدم علیہ السلام نے مل کر اس کی دوسری تعمیر جو تھی وہ فرمائی، اور دوسری تعمیر جو تھی وہ مکہ المکرمہ کے پتھروں سے ہوئی، اور تیسری تعمیر ابو الانبیاء حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام نے مل کر فرمائی۔ اور مقامی ابراہیم جو پتھر ہے، یہ پتھر گو کا کام بھی دیتا تھا، شٹرنگ کا کام بھی دیتا تھا، کہ جب بیت اللہ شریف کی دیواریں اونچی ہوتی جاتی تو اللہ کے خلیل کی بارگاہ میں یہ پتھر اوپر اٹھتا چلا جاتا، اور جب یہ آپ اللہ کے خلیل نیچے آنا چاہتے تو یہ پتھر زوم ہو جاتا، نیچے ہو جاتا۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ تو یہ پتھر جو تھا اس پر کھڑے ہو کر اللہ کے خلیل نے بیت اللہ شریف کی تعمیر فرمائی، اور اس میں حضرت اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام گارا اور پتھر دینے کا کام جو ہے انہوں نے سر انجام دیا۔ تو جب بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل ہو گئی، قرآن کہتا ہے وَإِذْ يَرْفَعُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، کہ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے جب بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل فرما دی تو مقام ابراہیم پہ کھڑے ہو کر ایک دعا کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے پیارے خلیل، آپ نے میرے گھر کی تعمیر فرمائی ہے، اور آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے، اب میری بارگاہ سے جو چاہتے ہو وہ طلب کر لو، وہ مانگ لو، میں رب العالمین ہوں، وہ چیز تمہیں عطا فرما دوں۔ قربان جائیے اللہ کے نبی کی فراست پر، اللہ کے نبی کی دعا پر، اللہ کے نبی کے دل و دماغ پر، کہ اللہ کے پیارے خلیل حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے مقامی ابراہیم پہ کھڑے ہو کر دعا مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اللہ کے پیارے خلیل نے دعا مانگی، اے رب العالمین، میں نے تیرا گھر جو ہے وہ بنا دیا ہے، میں نے اور میرے بیٹے اسماعیل علیہ السلام نے تیرے گھر کی تعمیر فرما دی ہے، تیرا گھر مکمل کر دیا ہے۔ یا اللہ، اب اس گھر کو قیامت تک آباد کرنے والے حبیب اللہ کو اس کائنات کے اندر میری ذریت میں سے، میری آل میں سے بھیج۔ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ وہ محبوب جو لوگوں کا تزکیہ نفس کرے اور لوگوں کو کتاب کی آیات بینات پڑھ پڑھ کر سنائے۔ اللہ اکبر جل شانہ۔ تو اللہ کے خلیل نے جب دعا مانگی تو مقام ابراہیم کے اندر آپ کے پاؤں اس طرح چلے گئے جس طرح گارے کے اندر بندہ اپنے پاؤں رکھے تو گارے کے اندر نشان بن جاتا ہے۔ آج جو نشان مقام ابراہیم پہ ہے وہ اسی وقت سے ہے، اور اللہ نے فرمایا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى۔ دنیا والوں کان کھول کر سن لو، اس پتھر پر کھڑے ہو کر میرے خلیل نے میرے بیت اللہ شریف کی تعمیر فرمائی، اور پھر اسی پتھر پہ کھڑے ہو کر میرے خلیل نے میرے حبیب کو میری بارگاہ سے مانگا، فرمایا ایسی چیزوں کو میں اپنی نشانیاں بنا دیتا ہوں۔ فرمایا اب جب تم عمرے کے لیے آؤ یا حج کے لیے آؤ، بیت اللہ شریف کا طواف کرو تو پھر کیا کرو، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، میرے خلیل کے قدموں کے نشان کے سامنے
مقام ابراہیم کے سامنے کھڑے ہو کر 2 نفل جو ہے وہ ادا کرو، اللہ اکبر، اور ان نفلوں کا ثواب میرے خلیل اور میرے حبیب کی بارگاہ میں اور میرے اسماعیل کی بارگاہ میں پیش کرو، اللہ اکبر جل شانہ۔ تو اسی مہینے کے اندر قوم بنی اسرائیل کے جلیل القدر پیغمبر سیدنا حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو فرعون سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات فرمائی، اور فرعون کو دنیا کے سب سے بڑے دریائے نیل کے اندر غرق کیا۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ارشاد فرمایا کہ آپ کوہ طور پہ آ جائیں اور 30 روزے رکھیں، میں آپ کو نئی کتاب اور نئی شریعت عطا فرماؤں گا۔ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام نے اپنی جگہ پہ اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنا نائب، اپنا خلیفہ اور اپنا قائم مقام مقرر فرما کر آپ کوہ طور کی مقدس وادی پہ تشریف لے گئے اور 30 دن کے روزے جو تھے وہ رکھے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ آپ مزید 10 روزے اور رکھیں، تو ساتھ ہی آپ نے 10 روزے اور رکھے، اور عید الاضحیٰ کے دن ذی الحج کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عید الاضحیٰ کے دن اپنے پیارے نبی حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کو تورات عطا فرمائی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آپ کے ساتھ ہم کلامی کا شرف جو تھا وہ آپ کو بخشا، جس کا تذکرہ قرآن نے ان الفاظ کے اندر فرمایا ہے، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اور اللہ کے نبی کلیم اللہ کے لقب سے ملقب ہوئے اور مشہور ہوئے۔ قرآن کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بلا واسطہ، بغیر کسی واسطے کے اللہ کے پیارے نبی موسیٰ علیہ السلام نے کلام فرمایا، اور قرآن اس بات کا گواہ ہے، شاہد ہے، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اللہ اکبر جل شانہ۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات جو تھی وہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمائی، اور وہ اسی مہینے میں روزے رکھنے سے 40 روزے رکھنے کے بعد یہ واقعہ مکمل ہوا۔ اور پھر اسی مہینے کے اندر ایک اور بہت بڑا واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا کہ اللہ کے نبی سیدنا حضرت یونس علیہ السلام جو تھے انہوں نے اپنی قوم کو بہت تبلیغ کی، اور جب قوم نہ مانی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی کہ اگر یہ نہیں مانیں گے تو میں ان پر عذاب مسلط کروں گا، ان پر عذاب نازل کروں گا، ان پر عذاب بھیجوں گا۔ تو کچھ دن گزر گئے، وہی نہ آئی، تو اللہ کے نبی حضرت یونس علیہ السلام اپنی مرضی سے اس بستی سے جس میں انہوں نے اپنی قوم کو دین اسلام کی، اپنے دین کی تبلیغ فرمائی تھی، وہ نکل کر سمندر کی طرف آ گئے، اور جب سمندر کے کنارے پہ آئے تو کشتی میں بیٹھ کر کسی اور جگہ جانے کا ارادہ فرما لیا اور کشتی کے اندر بیٹھ گئے۔ اور جب یہ کشتی اپنے سفر کے درمیان میں پہنچی تو سمندر کے درمیان یہ رک گئی۔ اس زمانے کا یہ اصول تھا، یہ رول تھا کہ جب کشتی اپنے آپ سمندر کے اندر رک جاتی بغیر روکے تو پھر کسی نہ کسی آدمی کو سمندر کے اندر جو تھی وہ چھلانگ لگانی پڑتی تھی، سمندر میں اترنا پڑتا تھا، اس کے بعد کشتی چلتی تھی۔ اب کشتی کے اندر جتنے بندے سوار تھے وہ سارے کے سارے جو تھے ان کے نام لکھے گئے، اور پھر ان کے نام پر جو وہ قرآن اندازی کی گئی تو قرآن اندازی کے اندر حضرت یونس علیہ السلام کا نام لکھا۔ تو آپ اللہ کے نبی تھے، لوگوں نے کہا آپ اللہ کے نبی ہیں، ہم آپ کی تعظیم کرتے ہیں، لیکن نام آپ کا نکلا ہے اس لیے آپ کو کشتی سے اترنا پڑے گا۔ تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں۔ آپ جب کشتی کے کنارے پہ کھڑے ہوئے، اپنے جسم کو سمندر کی طرف گرایا تو قرآن کہتا ہے فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آنن فانن اسی وقت ایک بہت بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ جاؤ اور جا کر میرے نبی یونس علیہ السلام کو زندہ نکل دو۔ اب مچھلی جو تھی حضرت یونس علیہ السلام کو زندہ اپنے پیٹ کے اندر نکلی۔ اللہ کے نبی نے محسوس کیا کہ مچھلی نے مجھے زندہ نگل لیا ہے، لیکن آپ نے یہ محسوس فرمایا کہ میں زندہ ہوں، میری جان نہیں نکلی۔ تو اللہ کے نبی پر اس وقت وحی آئی کہ اے میرے نبی، آپ مچھلی کے پیٹ کے اندر جو ہے یہ آیت پڑھو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو اس وقت اللہ کے نبی نے یہ آیت مبارکہ جو تھی اس کا ورد شروع کر دیا۔ تو مچھلی آپ کو لے کر ایک روایت کے مطابق 3 دن 7 دن 13 دن 21 دن اور ایک روایت ہے آخری 40 یا 41 دن 40 یا 41 دن مچھلی جو تھی سمندر کے اندر آپ کو لے کر پھرتی رہی۔ آپ نے اسی دوران اللہ کا ورد جو تھا اس آیت مبارکہ کا لا الہ الا
अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये आप विर्द फरमाते रहे। जब भी अल्लाह के वली, एक बात सुन ले इसके ज़िमन में, कि अल्लाह के वली किसी को खिलाफत अता फरमाते हैं और किसी पर मेहरबानी फरमाते हैं तो पहले उसका तज़किया नफ्स करते हैं, पहले उसके दिल का तज़किया नफ्स करते हैं और फिर उसके दिल में अल्लाह का नूर अल्लाह के हुक्म से रखते हैं, डालते हैं, निगाह फरमाते हैं। तो जब बंदा आयत करीमा पढ़ता है तो उसका तज़किया नफ्स हो जाता है। ये अल्लाह के वली, ये इसमें आज़म है। इसके अंदर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई मुसीबत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ आ जाए, आयत करीमा पढ़े। हमारे यहाँ रिवाज है, आपको पता है कि पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, बरेसगीर के लोग आयत करीमा का बहुत ज़्यादा विर्द करते हैं और सवा लाख मरतबा ये घरों के अंदर जिक्र होता है। लेकिन कम अज़ कम एक बंदे को 360 मरतबा लाजमी इसका विर्द करना चाहिए और इसके अव्वल आखिर में दुरूद शरीफ इब्राहिमी कम अज़ कम 3 मरतबा पढ़ा जाए। तो अल्लाह के नबी, मैं ये बात कर रहा था कि अल्लाह के नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने मछली के पेड़ के अंदर जिक्र किया। अब जब 40 या 41 दिन पूरे हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने मछली को इल्हाम फरमाया, मछली को इल्का फरमाया। ये मछली जो थी वो समंदर के किनारे पे आ गई, जिस जगह पे अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जाती थी, और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को इसी तरह सालम जिस्म के साथ उसने अपने मुंह से बाहर निकाल दिया, किनारे के ऊपर रख दिया। तो उसी वक्त अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से एक कद्दू शरीफ की बेल जो थी वो वहाँ पे उग आई और उसके पत्ते बड़े बड़े हो गए और उसके साए में धूप थी चिलचिलाती हुई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो थे वो लेटे रहे और फिर एक बकरी आई और उसने आग को दूध पिलाया। इस तरह कई दिन तक ये सिलसिला रहा। जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का जिस्म बिल्कुल जो छोटा हो गया था बच्चों की तरह, अब जब थोड़ी आप ताकत में आए, जिस्म थोड़ा बड़ा हुआ, आपके जिस्म पर बाल उग आए, तो अल्लाह के नबी उठे और अल्लाह के हुक्म से फिर उस बस्ती की तरफ चले गए। ये वाक़या जो है ये भी इसी महीने के अंदर हुआ और फिर इसी महीने के अंदर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 निकाह फरमाए हैं। पहला एक निकाह जो है सन 5 हिजरी में हज़रत सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इसी महीने ज़िलक़ाद के अंदर हुआ और फिर दूसरा एक निकाह ज़िलक़ाद के महीने के अंदर सन 7 हिजरी के अंदर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सैयदा मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया। और सुलह उदैबिया का मामला जो है वो भी सन 6 हिजरी के अंदर इसी महीने के अंदर हुआ। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, क्या ये हमारी फतह है? तो नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हाँ ऐ उमर, मेरी निगाह नबूवत जो है वो देख रही है कि ये हमारी फतह है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस मुआहदे के बाद इस्लाम की फतूहात का बहुत बड़ा दरवाज़ा जो खोल दिया है। और फिर तारीख शायद है कि ये फतूहात का सिलसिला जो है सुलह हुदैबिया सन 6 हिजरी के मुआहदे के बाद जो है वो सहाबा कराम, खुलफाए राशिदीन, ताबईन, तबा ताबईन तक ये सिलसिला जारी रहा। अल्लाहु अकबर जल्ला शानुहु। तो ये चीज़ें जो हैं ये ज़िलक़ाद के महीने के अंदर हुई हैं और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 उम्रे फरमाए हैं, वो भी इसी महीने के अंदर फरमाए हैं। और इसकी एक और बहुत बड़ी फजीलत है, वो ये है कि इस महीने के अंदर हाजी जो हैं वो हज बैतुल्लाह के लिए अपने अपने घरों से रवाना होते हैं और फिर बैतुल्लाह शरीफ का जाकर उम्रा करते हैं। मैंने उलमा से ये भी बात सुनी है कि रमज़ान के अलावा सबसे बड़ी फजीलत जो है इस महीने के अंदर जो है वो उम्रा करने की है। अल्लाहु अकबर जल्ला शानुहु। आका करीम ने 4 उम्रे फरमाए और इसी महीने के अंदर जो है वो फरमाए हैं। तो ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी बात कर रहा हूँ। एक सहाबी ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आप मुझे इरशाद फरमाएं कि मैं कुछ रोज़े रखूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक दिन का रोज़ा एक हफ्ते के अंदर रख लिया करो। उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैं इससे भी ज़्यादा ताकत रखता हूँ। फरमाया 2 रोज़े रख लिया करो। फिर उसने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैं इससे भी ज़्यादा ताकत रखता हूँ। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप 3 रोज़े हर महीने के अंदर 3 रोज़े रख लिया करो। पहली उम्मतों पर भी रोज़े इसी तरह फ़र्ज थे कि वो हर महीने में 3 रोज़े लाजमी रखते थे। तो नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो थे, आपने अपने सहाबी को इरशाद फरमाया कि एक महीने के अंदर कम अज़ कम 3 रोज़े रख लिया करो। इससे तुम्हारा तज़किया नफ्स भी हो जाएगा और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से तुम्हें बहुत बड़ा अजर व सवाब जो है
وہ بھی عطا فرما دیا جائے گا۔ تو میرے معزز و محترم حاضرین و ناظرین و سامعین، یہ ذوالقعدہ کی مختصر سی فضیلت تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اور علامہ اقبال قلندر لاہوری شاعر مشرق حکیم الامت کی ساری شاعری کا اگر رس اور خلاصہ اور نچوڑ نکالے تو یہ بنتا ہے قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ دیکھیے دینی پروگرام پیغام اسلام۔